پاکستانی ایمبیسی کے سامنے احتجاج ریکارڈ کرا رہے ہیں. ہمارے مظلوم بھائی جو پاراچنار میں ہیں, ہمارے شیعہ بھائی کے حق میں ہم یہ احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں پاکستانی ایمبیسی کے سامنے. Humbly say this, inshallah, as you saw Qibla Hussain Shirazi sir just covered all the aspects. This request has been made and also been recorded in the رکھنا. ہم اسی غیرت کے لیے آج یہاں کھڑے ہیں. عزادار کون امام علیہ السلام, وہ امام کہ جن سے برداشت نہ ہوا. آپ سنتے رہتے ہیں نا کوفے کا مصائب سنتے ہیں, بازار شام کے مصائب سنتے ہیں. عزادار ایک ایسا مرحلہ آیا جب دربار میں کھڑے ہوئے تھے اور احمر نامی شخص آیا, اس نے آ کے یزید کو کہا اے یزید یا ایہا الخلیفہ ہب لی ہذہ الجاریہ, ایک مرتبہ بنت حسین کی طرف اشارہ کر کے کہا یہ بچی مجھے کنیزی میں دے دے. عزادار سید سجاد سے برداشت نہ ہوا, سر اٹھا کے کہنے لگے کیا تو نے آیت انما نہیں پڑھی, کیا تو نے آیت تطہیر نہیں پڑھی. کہنے لگا ہاں ہاں. کہا تو پھر جان لے جس کی طرف تو نے اشارہ کیا ہے یہ اسی حسین کی بیٹی ہے. عزادار اس سے برداشت نہ ہوا. اور عزادار کوئی بھی غیرت مند شخص ہو تو اسے یہ قبول نہیں ہوتا کہ اس کی گھر کی خواتین کو دھکا تک لگے نا محرم سے. صلی علی محمد و آل محمد, اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللهم انا نسالك وندعوك باسمك العظيم العظم العبد العجل الاكرم بحق مولانا امام زمان عليه السلام. يا الله يا الله يا الله يا الله ثبت قلوبنا على دينك يا فرما پروردگار جيوش مسلمين کی مدد و نصرت فرما, ان کی تائید فرما پروردگار, پرچنان کے مومنین کی حفاظت فرما. شیم ہر قیدہ Pakistan is complicit in this too, yeah, okay? Shame, shame, government of Pakistan! Shame, shame, government of Pakistan! Stop the killing, stop the siege! Stop the killing, stop the siege!
یہ جو پچھلا صدر تھا ملون امریکہ کا اس نے کہا تھا ایک ہفتہ ہم ہاتھ کھینچ لیں تو آل سعود گر جائے گی ملونوں تم ہاتھ کھینچو نہ کھینچو آل سعود گرنے والی ہے مظلوموں کی آہ ہے اور حسینیوں کی آواز لبیک یا حسین کی یہ آل سعود کو نیز تو نابود کر دے گی